یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ جب وزیر اعظم صاحب مدینہ منورہ حاضر ہوئے جس طرح جوتے اتار کے مدینہ منورہ کی گلیوں میں چلتے نظر آئے وہاں سے بھی تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جس کو محمد علی تقریر کر رہا تھا کہ جی ہمیں عمران خان کے اس بات پر بڑا رشک آیا کہ وہ مدینے میں گیا تو جوتیاں اتار کر گیا میں نے کہا تجھے فیض آباد والے نوجوان یاد نہیں آئے تجھے وہ تو یاد آ گیا تجھے فیض آباد وہ تو تیرے پاس تھے جنہوں نے 32,000 شل کھائے موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتے رہے نمیدانم کے آخر چوں دمے دیدار می رقسم مگر نازم بہیں زوکے کے پیشے یار می رقسم وہ منصبہ نبی ان کے موت کی آنکھوں میں شل کھا رہے تھے 32,000 بارش کی راتوں میں ٹھنڈی ہواؤں میں ساری رات بارش میں ٹھہر کر کلب بیک کے نعرے لگا رہے تھے تجھے وہ جوتیاں اتارنا تو یاد آیا اور حضور کی عزت کے لیے شل کھانے والے یاد نہ آئے زندہ باد منصبہ نبی جن